السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، اس سے قبل ہماری گفتگو آپ کے سامنے جو جاری تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اہم حدیث کے بارے میں، جسے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا اور حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الحدود میں اسے نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ جوہینہ قبیلے کے ایک عورت جس نے زناکاری کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اپنا اعتراف جرم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ذمہ داروں کو بلا کر حکم دیا کہ اس کے ساتھ بہترین طریقے سے پیش آیا جائے. جب اس نے بچے کو جنم دیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ تمہارے دودھ کا محتاج ہے، تمہاری ضرورت ہے اسے. چنانچہ اس نے اس بچے کے ہاتھ میں روٹی پکڑا کر، جبکہ وہ کھانے کے قابل ہو گیا، دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر بھی. یہاں رک کر آپ چند اہم باتیں سمجھ لیجئے. دیکھیے، وہ عورت جسے معلوم تھا کہ اگر میں نبی کے پاس جاتی ہوں، حالانکہ اللہ نے اس کے گناہ کے پر پردہ ڈال دیا تھا، کسی کو معلوم نہیں ہے کہ اس نے کیا گناہ کیا ہے، اس کے بعد بھی یہ عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئی اور اپنے جرم کا اعتراف کیا. اس کے بارے میں اسے معلوم تھا کہ اس اعتراف جرم اور اعتراف گناہ کا مطلب اپنی جان کو گواہ دینا ہے اور اپنی جان کو قربان کر دینا ہے. وہ عورت وہاں پر پیش ہوئی. اس کے بعد اسے معلوم ہے کہ میرے گناہ کی سزا سزائے موت ہے، اس کے بعد بھی آئی اور نبی کے سامنے اعتراف کیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کے بارے میں حکم دیا کہ چونکہ تم ابھی حاملہ ہو، بچے کے جنم ہو جانے کے بعد اس کی پیدائش کے بعد آنا، اس کا مطلب یہ کہ اسلام کسی جان کو بلا وجہ لینا نہیں چاہتا ہے. یہ نہیں کہ اس عورت کو سزائے رجم دیتے ہوئے اس کے بچے کی جان کو بھی لے لیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا حکم نہیں دیا، بلکہ کہا کہ جب یہ بچہ پیدا ہو جائے اس کے بعد آنا، تاکہ تمہاری وجہ سے اس بچے کی جان نہ جانے پائے. اس عورت کو معلوم تھا کہ اس بچے کے جنم دیے جانے کے بعد مجھے موت کی آغوش میں پہنچا دیا جائے گا. وہ آئی. یہ نفسیاتی مرحلہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. کسی کو معلوم یہ ہے کہ میری سزا کب ہونے والی ہے، مجھے سزائے موت کب دی جانے والی ہے. یہ مرحلہ کسی آدمی کے نفس کے پر بڑا گرا گزرتا ہے. اس کے بعد بھی وہ عورت آئی. یہ نہیں کہ مکر گئی اور یہ کہہ دیا کہ نہیں، میں نے جرم نہیں کیا ہے، اس کے بعد بھی اپنے بچے کی پیدائش کے بعد آئی. اب ایک عورت کے لیے بچے کی پیدائش کتنا عجیب و غریب مرحلہ ہوتا ہے. بچے کے پیدا ہونے کے بعد اس کی محبت، اس کی عنایت، اس کی توجہ بچے کی جانب مبذول ہو جاتی ہے. لیکن یہ اپنے بچے کی محبت میں گرفتار نہیں ہوئی، بلکہ اپنے گناہ کے اعتراف کے بعد پھر آئی اور نبی کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے حکم دیا کہ نہیں، ابھی تمہیں سزائے رجم نہیں دی جا سکتی ہے، بلکہ یہ بچہ تمہارا محتاج ہے. جب یہ تمہاری محتاجگی سے ہٹ چکا ہوگا اور اس بچے کو تمہاری ضرورت نہیں ہوگی، اس کے بعد آنا. اب پھر اس کے لیے ایک نیا مرحلہ شروع ہوتا ہے. اس کے سامنے اس کا بچہ ہے جسے بڑی محبت اور ناز و نعم کے ساتھ پال رہی ہے، بچے کی محبت میں گرفتار نہیں بھی، اور اس کی بنیاد کے پر وہ اپنے گناہ سے، اپنے جرم سے مکری نہیں، بلکہ نبی کے سامنے دوبارہ پیش ہوئی اور اعتراف کیا کہ ہاں، یہ جرم مجھ سے تھا اور یہ بچہ کھانے کے قابل ہو چکا ہے، اب آپ میرے پاس سزائے رجم کو جاری کیجیے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، فشکت علیہا ثیابہا، اس کے کپڑے کو اس کے بدن کے پر اچھے طریقے سے باندھ دیا گیا. وہ اس لیے کہ دوران رجم، جب اسے سزائے رجم دی جا رہی ہو، اس کی بے پردگی نہ ہونے پائے، کوئی ایسا مسئلہ نہ پیش آ جائے جو اس عورت کے لیے نازیبا ہو. جب اسے سزائے رجم دی جانے لگی اور سزائے رجم دی جانے کے بعد وہ موت کی آغوش میں اپنے آپ کو پہنچا چکی تھی، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ کے لیے کھڑے ہوئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعتراض کیا کہ اللہ کے رسول، تصلی علیہا وقد زنت، کہ آپ اس زانیہ عورت کی نماز جنازہ پڑھانے جا رہے ہیں جس نے زناکاری کی، بدکاری کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو بات کہی وہ بہت اہمیت کے حامل تھی، کہ لقد تابت توبۃ لو قسمت بین سبعین من اہل المدینۃ لوسعتہم، کہ یقیناً اس عورت نے ایک ایسا توبہ کیا ہے، اس انداز میں اس نے اپنے گناہ کا اعتراف اور اپنے آپ کو سزائے موت کے لیے پیش کیا ہے، اس انداز کا توبہ اس نے کیا ہے کہ اگر اس توبہ کو مدینہ کے 70 لوگوں کے درمیان، 70 گناہگاروں کے درمیان تقسیم کر دیا جائے، لوسعتہم، اس ایک توبہ کی بنیاد پر
ان سارے 70 افرادوں کو اللہ رب العالمین بخش دے گا ان کی توبہ قبول فرما لے گا یہ اس توبہ کا اثر تھا اس توبہ کا انداز تھا کہ جو 70 لوگوں کے لیے کافی بن جاتا اس کے بعد آپ نے جو بات کہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا سوال بڑا اہم تھا وَهَلْ وَجَدْتَ تَوْبَةً أَفْضَلَ مِنْ أَنْ جَادَتْ بِنَفْسِيَا لِلَّهِ عَزَّ وَجَلْ کہ کیا تم نے اس عورت سے بہتر بھی کسی کو پایا ہے کہ جس نے اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا اس سے بہتر تم کسی کی توبہ کو پا سکتے ہو تو یہ ہے ایک عورت کا توبہ اور اس کے پیچھے جو بات چھپی ہوئی ہے اس حدیث کے بیان کرنے کا جو میرا مقصد تھا وہ یہی کہ ایک عورت ذات جسے معلوم ہے کہ اس نے جرم کیا حالانکہ اس کے پر پردہ ڈالا جا چکا ہے اس کے بعد بھی عورت نبی کے سامنے اعتراف جرم کر رہی ہے اعتراف گناہ کر رہی ہے اور سزائے موت کے لیے اپنے آپ کو پیش کر رہی ہے حالانکہ دنیا کے اندر اس کے گناہ کے بارے میں کسی کو علم نہیں لیکن وہ چاہتی تھی کہ آخرت کی کامیابی کے لیے یہ جرم رکاوٹ نہ بن جائے حالانکہ اگر وہ چاہتی تو اپنے اس گناہ کے پر پردہ پڑے رہنے دیتی اور کسی کو معلوم نہیں ہونے دیتی اور اس کے بعد اللہ سے توبہ استغفار کرتی یقیناً اللہ رب العالمین بڑا بخشنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے وہ اپنے بندے کی توبہ کو یقیناً قبول کرتا لیکن اس نے جس انداز کی توبہ کی یہ اس کی آخرت کی کامیابی حقیقی کامیابی کی طلب کی واضح مثال ہے کہ وہ چاہتی تھی کہ آخرت کی کامیابی کے اندر کوئی شک نہ رہ جائے کوئی شبہ نہ رہ جائے جو آخرت کی کامیابی کے اندر رکاوٹ بن سکتا ہو اور اس نے اس کامیابی کو حاصل کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ ادا کی اور کہا کہ اس کے توبہ کا انداز کتنا شاندار تھا یہ دو روایتیں جو کہ ایک ترمذی کی تھی اور دوسری صحیح مسلم کی ایک مرد کی جانب سے ایک عورت کی جانب سے میں نے اس لیے پیش کی تاکہ حقیقی کامیابی کے روشن اصولوں کو وعدے کیا جا سکے اس کی طلب کو وعدے کیا جا سکے کہ اصحاب کرام اس حقیقی کامیابی کے کتنے بڑے طلبگار تھے کہ اپنی جان کو قربان کر دینا ان لوگوں کی نگاہ میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا تھا کوئی معنی نہیں رکھتا تھا بلکہ وہ حقیقی کامیابی آخرت کی کامیابی کی طلب میں سب کچھ کرنے کے لیے تیار رہا کرتے تھے اور وہی کامیابی دراصل حاصل کرنے کی تمام لوگوں کو کوشش کرنا چاہیے یہ حقیقی کامیابی جس کے پر ہم آپ کے سامنے قرآن کی آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور اصحاب کرام کے واقعات کی روشنی میں باتیں رکھ رہے ہیں چلیے ہم قرآن مجید کی ان آیتوں کو آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں جہاں پر کامیاب لوگوں کی صفات کا تذکرہ ہے کہ کون سے لوگ آخرت کی اس حقیقی کامیابی کے مستحق بنیں گے اللہ رب العالمین کن لوگوں کو آخرت کی اس حقیقی کامیابی کا مستحق بنانے والا ہے اور اس سے سرفراز کرنے والا ہے قرآن مجید کی بالکل ابتدا کیجئے سورہ بقرہ کے ذریعے آپ کو معلوم ہوگا کہ قرآن کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے کن لوگوں کے بارے میں قرآن مجید فیصلہ کرتا ہے کن لوگوں کے ذریعے اپنی آیات کا آغاز کرتا ہے اور قرآن مجید کا آغاز ہو رہا ہے سورۃ البقرہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الف لام میم یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی بھی قسم کا کوئی شک کوئی شبہ ہے ہی نہیں یقیناً یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت ہے اور متقی کون ہے قرآن مجید آگے ان لوگوں کی صفات کو بیان کرتا ہے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں اور اللہ نے جو کچھ انہیں عطا کیا ہے اسے خرچ کرتے ہیں والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک اور جو لوگ اللہ تبارک و تعالی نے جن کتابوں کو پہلے نازل کیا تھا اس کے پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور وہ کتاب جو آج صلی اللہ علیہ وسلم کے پر یعنی قرآن مجید کو نازل کیا ہے اس کے پر بھی ان کا ایمان ہے وبالآخرۃ ہم یوقنون اور آخرت کے پر وہ یقین رکھتے ہیں اب اس کے بعد قرآن مجید اس جماعت کے بارے میں فیصلہ کرتا ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ہم المفلحون یقیناً یہی لوگ اپنے رب کی جانب سے اپنے رب کی ہدایت کے پر ہیں اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں فلاح یاب ہونے والے ہیں فوز اور کامیابی جن کا مقدر بننے والی ہے یہ وہ لوگ ہیں یہ آیات جو میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیتیں تھی پیش کی بہت اہم ہے اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قرآن مجید کے تعلق سے شبہ کو ڈاؤٹ کو ختم کر دیا اور
ان لوگوں کی صفات کو بیان کرنے کے بعد اللہ نے جو بات کہی اولئک علی ھدى من ربہم یہی اپنے رب کی طرف سے ہدایت کے پر ہے تو ہدایت کے متعلق آپ سمجھ لیجئے کہ جو چیزیں جو ہاں لا کر متقیوں کی صفات کی شکل میں بیان کی گئی ہے یہی دراصل ہدایات ہیں اور روشن اصول ہیں جو آدمی کی کامیابی کو طے کرتے ہیں اور اسے اپنی منزل حقیقی آخرت تک پہنچانے کی ذمہ داری لیتے ہیں ہدایت کتنی قیمتی شے ہے آپ قرآن مجید کی اس آیت کے ذریعے سمجھ لیجئے اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام اور مائی حوا کو جب روئے زمین کی جانب اتارا تو کیا کہا جیسا کہ سورہ بقرہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے سورہ بقرہ کے اندر قُلْ لَهْبِتُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى فَمَنْ تَبِيَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ سارے کے سارے اس جنت سے نکل کر روئے زمین کی طرف زمین کے پر جا بسو وہاں اتر جاؤ جب میری جانب سے تمہاری طرف ہدایت آئے گی تو جو میری ہدایت کی روشنی میں اور میری ہدایت کے مطابق کام کرنے والا ہے میرے ڈائریکشن اور میرے بتائے ہوئے قانون کے مطابق چلنے والا ہے یقیناً یہ کبھی بھی گمراہ ہونے والا نہیں فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ کہ جس نے میری ہدایت کی روشنی کے مطابق اپنے آپ کو چلایا اس کے پیچھے پیچھے چلتا رہا جس ہدایت کو میں نے نازل کیا ہے فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ان لوگوں کے پر کوئی خوف اور کوئی غم طاری ہی نہیں ہوگا اللہ ہر قسم سے انہیں آزاد رکھے گا تو یہ ہدایت ہے جو انسان کے زمین کے پر اترنے کے بعد سب سے پہلے نازل کی گئی یعنی آدمی کو زمین کے پر جگہ جگہ کے پر ہدایت کی ضرورت پیش آئے گی جنت میں ہدایت کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ جنت من چاہی زندگی ہے آدمی جو چاہے وہ ملنے والا ہے جیسا کہ سورہ زخرف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فیہا ما تشتہیہ الانفس کہ جنت میں وہ چیزیں ہیں وَفِيهَا مَا تَشْتَهِيهِ الْأَنفُسِ جنت میں وہ چیزیں ہیں جو آدمی کا جی چاہے اب اس سے بڑھ کر کیا ہونا چاہیے یعنی جنت جو ہے یہ من چاہی زندگی ہے اور دنیاوی زندگی یہ رب چاہی ہونا چاہیے تو جنت ہمیں من چاہی ملنے والی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ روئے زمین کے پر تمہیں میری ہدایات میرے ڈائریکشن کی اور میرے قانونوں کے مطابق چلنے کی تمہیں ضرورت پیش آئے گی اور اس کے بغیر تم دنیا کی زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے اور جو دنیا میں کامیاب نہیں ہوا وہ آخرت میں کیسے کامیاب ہو سکتا ہے لہذا آخرت کی کامیابی کے لیے دنیا کی کامیابی بنیادی شرط ہے اس لیے ہم کو دعا سکھائی گئی ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار کہ اے ہمارے پروردگار تو ہمیں دنیا کے اندر بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی سے نواز دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا کہ ہدایت روئے زمین کے پر نازل ہونے کے بعد سب سے پہلی چیز ہے جو آدم علیہ السلام اور آپ کی ذریت کو عطا کی گئی اور یہ بھی بتا دیا گیا کہ اس ہدایت کے مطابق چلنے والا ہی دراصل ہر قسم کے خوف اور ہر قسم کے غم سے آزاد ہوگا یعنی ہدایت کی ضرورت روئے زمین کے پر ہمیں پیش آنے والی ہے جنت کے اندر نہیں اور اسی ہدایت کے پر عمل کرنے کی بنیاد پر ہم دوبارہ اپنے آپ کو جنت کا مستحق ثابت کر سکتے ہیں تو ہدایت اتنی قیمتی شے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اولئک علی ھدى من ربہم یہ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہے اس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ ہدایت وہ ہونا چاہیے جسے ہم ہدایت ربانی کہتے ہیں رب کی جانب سے ہدایت یہ نہیں کہ وہ ہدایت ہے جو مختلف جگہ کے پر ہمیں مل جائے بلکہ اصل ہدایت کا تعلق رب العالمین سے ہے چونکہ جنت کا حقیقی مالک اللہ رب العالمین ہے لہذا ذمہ داری بھی ہماری یہی بنتی ہے اسی مالک حقیقی کے بنائے ہوئے قانون اور اصولوں کے مطابق چلے تبھی ہم اس کی جنت کے مستحق بنیں گے ورنہ یہ جنت ہمیں حاصل ہونے والی نہیں اور نہ ہی ہمارا مقدر بننے والی ہے تو یہ ہے ہدایت اس کے بعد اللہ نے کہا کہ یہ مفلحون ہے یعنی جو ہدایت کے مطابق چلیں گے وہی کامیاب ہوں گے اب آئیے اس آیت کی ابتدا میں جو کہ ہدایت کے اصولوں کے وعدے کر رہی ہے ہدایت کے اصولوں کو بالکل روشن اور کھلے انداز میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہے اللہ نے اس ہدایت کے لیے قرآن مجید کو نازل کیا اور اس کو قرآن مجید نے الہدا سے تعبیر کیا ہے یعنی سب سے بڑی ہدایت سب سے بہترین قانون جو اللہ رب العالمین نے انسان کو عطا کیا اس سے بہتر قانون دنیا کے اندر کوئی پیش نہیں کر سکتا ہے اب اس کتاب کے بارے میں مشرکین مکہ کو کچھ ڈاؤٹس تھے شک و شبہات تھے وہ یہ تھا کہ اس کلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے اسے خود بنا لیا ہے اور اسے لوگوں کے سامنے لا کر پیش کر دیا اور اس کے لیے وہ مطالبہ بھی کیا کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم
آپ اس کلام کو تھوڑا تبدیل کر دیجئے چینج کر دیجئے یا تو کوئی اور قرآن لے کر آ جائیے یعنی اس مطالبے کے اندر یہ بات چھپی ہوئی تھی کہ وہ اس قرآن کے پیش کرنے والے قرآن کے لکھنے والے قرآن کے قانون کو بنانے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کرتے تھے تبھی نبی سے مطالبہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب ان لوگوں نے مطالبہ کیا ائت بقرآن غیر ہذا او بدل جیسا کہ سورہ یونس کے اندر ہے کہ آپ اس قرآن کو بدل دیجئے یا تو اس میں کوئی تبدیلی کر دیجئے کوئی بھی ایک مطالبہ ہمارا پورا کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میرے ذمہ نہیں ہے بلکہ آپ نے وعدے کہہ دیا ان اتبع الا ما یوحى الی میں تو اس کے مطابق کام کرتا ہوں جو وحی جو قانون اور جو پیغام مجھ کو اللہ رب العالمین کی طرف سے ملتا ہے میں اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کرتا میں نے جو بھی آپ کے سامنے پیش کیا ہے وہ رب العالمین کا دیا ہوا کلام ہے سے میں نے اپنی مرضی سے نہیں بنایا اس کے بعد آپ نے یہ بھی کہا کہ میں ایک مدت تک تمہارے سامنے رہا میری ایک زندگی کا بڑا حصہ آپ لوگوں کے سامنے گزرا ہے 40 سالہ دور کیا میں نے کبھی آپ کے سامنے کوئی ایسی بات پیش کی ہے جو کہ شاعرانہ انداز کی ہو یا میں نے کسی سے علم حاصل کیا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن مجید نے خود کہا وَلَا تَخُطُهُ بِيَمِينِكَ اِذَا لَرْتَابَ الْمُبْتِلُونَ کہ آپ تو اپنے داہنے ہاتھ سے کچھ لکھتے بھی نہیں تھے کہ یہ شک کرنے والے اور شبہات پیدا کرنے والے شک کر سکے اللہ رب العالمین نے آپ کو پہلے سے ہی امی بنایا ان پڑھ یعنی آپ نے کسی کے پاس علم نہیں حاصل کیا جو کچھ تھا وہ رب العالمین کی طرف سے اتارا ہوا رب کی جانب سے سکھایا ہوا کسی انسان نے آپ کو کچھ نہیں سکھایا بلکہ جو کچھ بھی آپ نے سیکھا وہ رب العالمین سے ہی سیکھا تو اگر میں اس بات کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ میری جانب سے ہوتی تو 40 سالہ زندگی کے اندر بہت سارے مقامات کے پر تم دیکھتے کہ میں آپ لوگوں کے سامنے اس کی کچھ باتیں پیش کر رہا ہوں ایک آدمی 40 سال تک کبھی اس طریقے کی کوئی بات نہ کرے اچانک لوگوں کے سامنے اس طرح کی باتیں پیش کرنے لگ جائے تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ یہ اپنی جانب سے نہیں بلکہ رب کی جانب سے باتیں پیش کر رہا ہے یہ اس کی من کی نہیں بلکہ رب العالمین کی طرف سے اتاری ہوئی وحی کی باتیں ہیں اور نہ ہی آپ نے کسی کے پاس جا کر علم حاصل کیا جس کی بنیاد پر یہ شبہ کیا جا سکے تو یہ قرآن کے متعلق ان کے شبہات تھے قرآن نے اس کے بارے میں چیلنجز بھی کیے اور یہ چیلنج تا قیامت باقی رہنے والا ہے قرآن نے کہیں ایک سورے کے بارے میں کہا فاتو بی سورت من مثلی کہ اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا کلام ہے تو آپ لوگ بھی اہل زبان ہو اور عربی زبان کے پر بڑی کمانڈ رکھتے ہو دسترس ہے تم لوگوں کو تو تم بھی قرآن مجید کے ایک سورے لا کر ان لوگوں کے سامنے پیش کر دو اور بتا دو کہ ہاں ہمارے اندر بھی یہ صلاحیت موجود ہے کہیں قرآن مجید نے 10 آیتوں کا مطالبہ کیا بِعَشْرِ سُوَرِ مِثْلِهِ کہ تم 10 قرآن مجید کی آیتیں لا کر پیش کر دو یا قرآن مجید کی طرح 10 سورے لا کر پیش کر دو یہ مطالبہ قرآن مجید نے کیا مختلف انداز سے کہیں قرآن کے بارے میں کہیں 10 آیتوں کے بارے میں یہ مطالبات قرآن مجید کے اندر رکھے گئے لیکن مشرکین مکہ نے کبھی اس کو قبول نہیں کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ قابل قبول ہوتا تو مشرکین مکہ اسے یقیناً قبول کرتے یہ چیلنج تا قیامت باقی رہے گا اور یہ چیلنج جو قرآن مجید کے اندر رکھا گیا ہے یہ صرف زبان کے تعلق سے نہیں ہے بلکہ قرآن مجید کے چیلنج کو ہر اعتبار سے رکھا گیا ہے کہ قرآن کے جیسا قانون کوئی نہیں پیش کر سکتا ہے جو قانون قرآن مجید نے لا کر بیان کر دیا ہے اس جیسا قانون دنیا کی کوئی طاقت بلکہ سارے انسان اور جنات مل کر بھی بنانا چاہیں نہیں بنا سکتے ہیں یہ ہر اعتبار سے ایک مکمل کتاب ہے مکمل قانون ہے قانون زندگی ہے ہدایت ربانی ہے بہرحال یہ چیلنج اپنی جگہ کے پر تا قیامت باقی رہے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تو اسے کسی نے قبول نہیں کیا اور نہ ہی بعد میں کچھ لوگوں نے کوششیں کی لیکن ان کی کوششیں بے معنی رہ گئی بلکہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو قرآن مجید کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھی ہوئی کتاب سمجھتے تھے لیکن جب ان لوگوں نے غور کیا تو نتیجہ یہ نکلا کہ یہ کتاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھی ہوئی نہیں بلکہ یہ ایک ایسی ذات کی لکھی ہوئی ہے جو سارے انسانوں کا حاکم ہے فرما روا ہے خالق کائنات ہے اللہ رب العالمین ہے اس ضمن کے اندر ایک بڑا مشہور واقعہ ہے فرانس کے ڈاکٹر گرینیا کا یہ فرانس کے ممبر آف پارلیمنٹ بھی رہ چکے ہیں ایک مرتبہ یہ جہاز کا سفر کر رہے تھے سمندر کی تاریکی تھی وہاں مطالعے کے لیے انہوں نے قرآن مجید اٹھا لیا کہ دیکھا جائے اس قرآن کے اندر کیا لکھا ہے آج
اس وقت میں جو ہمارے لیے بچا ہوا ہے ایسے موقع کے پر جب کوئی کتاب نہیں مل رہی ہے لائیے قرآن مجید کو ہی پڑھا جائے اب اللہ رب العالمین کو ہدایت دینا تھا نتیجہ یہ ہوا کہ قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے جب وہ سورہ نور کے ایک آیت کے پر پہنچے جہاں قیامت کے دن ایک ہولناک اور اس کے منظر نامے کو پیش کیا گیا ہے کہ اس کا عالم یہ ہوگا کہ قیامت کے دن جب اسے گناہوں کے اندر ڈبو دیا جائے گا تو وہ اپنے آپ کو ایسا تصور کرے گا کہ گویا کہ وہ سمندر کے اندر ڈوب رہا ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جب یہ اپنے ہاتھ کو باہر نکالتا ہے اور سمندر کا عالم بھی ہے موج من فوقہ سحاب کہ سمندر کے پر موجوں کے پر موجیں ہیں اور موجوں کے اوپر بادل ہے اور اس عالم میں وہ اپنے ہاتھ کو نکالتا ہے تاکہ اپنا ہاتھ دے سکے یہ ممکن نہیں ہے کہ اپنا ہاتھ دے سکے اس قدر گہرائی کا اور اندھیرے کا عالم ہے تاریکی کا عالم ہے جب وہ یہ پڑھنے لگا تو کہنے لگا کہ یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کا بہت سفر کیا ہوگا تب ہی اتنی بہترین مثال اور اگزامپل کو پیش کیا کہ کوئی آدمی اگر گناہ کے اندر ڈوبا ہوا ہے پریشانی کے عالم میں ہے تو اس کی مثال ایسے ہی ہونا چاہیے اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات کو پڑھنے کی دلچسپی پیدا ہوئی کہ دیکھوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے اندر سمندر کا کتنا سفر کیا ہے جب اس نے آپ کی سیرت کو پڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کو پڑھنے کے بعد اسے یہ بڑی حیرانگی ہوئی کہ آپ نے اپنی پوری زندگی کے اندر سمندر کا کوئی سفر کیا ہی نہیں ہے اب وہ حیران ہو گیا کہ ایک آدمی جس نے اپنی زندگی میں کبھی سمندر کا سفر کیا ہی نہیں وہ سمندر کے بارے میں اتنی بہترین مثال اتنی شاندار اگزامپل کیوں کر پیش کر سکتا ہے اور یہی بات اسے مسلمان ہونے کے لیے مجبور کر دی اور وہ اسلام کے دائرے میں آ گیا اور اس بات کا اقرار کیا کہ یقیناً یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لکھا ہوا نہیں بلکہ یہ رب العالمین کا ہے خالق کائنات کا ہے ورنہ جو آدمی زندگی میں کبھی بھی سمندر کا سفر نہ کرے اور وہاں کے بارے میں اتنی شاندار مثال پیش کرے یہ ہماری عقل اسے گوارا نہیں کرتی ہے تو یہ قرآن مجید پر غور کرنے اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محمد کا لکھا ہوا کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ ذرا سی توجہ دے دیں تو یقیناً اس قرآن کی حقانیت کے پر اور اس قرآن کے کلام ربانی ہونے کے پر اور اس کے ماننے کے پر یقیناً آمادہ ہو جائیں گے یہ بات انہیں اس بات کی جانب آمادہ کرے گی کہ اس کلام کو پڑھیں سمجھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں تو قرآن مجید نے سب سے پہلے حقیقی کامیابی کے بارے میں جب بات کی تو قرآن مجید کی بات کو ذکر کیا کہ یہ کتاب دراصل اس میں کوئی شک نہیں ہے اس کتاب کی حقیقت اور آپ کو سمجھنا ہے تو قرآن مجید اس کو بڑے پیارے انداز سے بیان کرتا ہے اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس بات کی بیان دلیل ہے کہ قرآن مجید کا کیا مقام ہونا چاہیے قرآن مجید کی اہمیت کیا ہونا چاہیے چلیے میں قرآن مجید کے ایک آیت کے ذریعے ہی اس حقانیت کو اور اس بات کو آپ کے سامنے نمایاں کر دوں سورہ شورا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے تعلق سے کہتا ہے وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِن جَعَلْنَاهُ نُورًا نَّهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ کہ ہم نے اسی طرح اپنے حکم سے آپ کی طرف وحی کو نازل کیا ہے روح کی شکلوں میں روحًا مِّنْ أَمْرِنَا ہمارے حکم سے روح آپ کی طرف اتارا ہے یہاں پر روح سے مراد قرآن مجید ہے ایک انسان روح اور جسم کا مجموعہ ہوتا ہے یعنی جب تک اس کے جسم میں اس کے بدن کے اندر روح رہے گی آدمی زندہ رہے گا اور اس روح کو جب نکال لیا جائے آدمی مردہ ہو جاتا ہے تو اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو روح قرار دیا ہے یعنی جو آدمی قرآن کو پڑھے سمجھے اس کے پر عمل کرے وہ آدمی زندہ ہے اور جو قوم جو سماج اس کے پر عمل پیرا ہوں اسے پڑھنے کی کوشش کرے وہ لوگ زندہ کہلائیں گے اور اسی اعتبار سے آپ اس کے برعکس دیکھ لیجیے اگر کوئی قرآن کو نہ پڑھے قرآن کے پر عمل نہ کرے اور نہ ہی قرآن مجید کی تعلیم کے مطابق اپنے آپ کو چلائے جو قوم جو سماج یہ کام نہیں کرے گا وہ کیسے زندہ ہو سکتا ہے جبکہ قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے روح قرار دیا ہے زندگی قرار دیا ہے یہ ہے قرآن مجید کی اہمیت آگے بھی قرآن مجید کے تعلق سے کچھ اور اہم باتیں خود قرآن مجید نقل کرتا ہے چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا انشاءاللہ ہم اسی بات کو یوں ہی جاری رکھیں گے اور اس بات کو دوبارہ آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوں گے تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ